آل نبی اولاد علی بھی ہے حسنی حسینی سید ہے ہاتھ وہ اٹھائے گا جو علی کا نوکر بھی ہے ابو بکر کا نوکر بھی ہے ہاتھ اٹھا کے بولے گا ہاتھ اٹھا کے بولے گا یہ سب توجہ سب ان کے ہیں زمانے سب ان کے ہیں زمانے سب ان کے ہیں زمانے سب ان کے ہیں خزانے سب ان کے ہیں زمانے سب ان کے ہیں خزانے خدا کو خود نبی نبی کو خود خدا نے اور ان کو مصطفیٰ نے یہ ہیں یہ اختیار بول میرے یار حق حق چار یار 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 سنو جتنی محبت نبی پاک نے صحابہ دی اتنی اچھی بولے سبحان سبحان میں لاہور چایا بول تل لا کے سوڈی وار شی داستان ابو سنو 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 یہ سب بیچ تے تو میں یہاں پر اب اس کی بارگاہ میں جملہ دوں گا جڑا چاراں چ بھی ہے تے پنجاں چ بھی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اور ضروری بھی سمجھتا ہوں کیونکہ گھر سادات کرام کا ہے پتر قوالاں دا بیعت ہو گیا پیر میں علی شاہ دے آپ ایک دن موجے چاگے فرماندے نے پترا مدینے چلی کہنے لگا شاہ جی غریب مدینہ جانا امیرا لکھاں لکھاں میں کی میں جا سکتا میں قوالا کا پتر ہاں فرمایا تیاری کر میں لے جا سکتا او سے بولی او سے دے جمرہ لڑیاں پان لگیا چاہ چاہ کے لوکاں پوچھا خیر ہے بابا جی کہنا مدینہ تو چلے ان کا چلیا سارا جاگ جاندہ ہے کہنا چلا نہیں کوئی لے چلا ہے ایک مہینہ مدینہ پاک تھی گاریا تھا پیر سمیر سے چاہ کے فرماتے ہیں پترا جی شاہ جی ایک مہینہ سونے نانے دے بوئے دے گزاری انہیں تینوں عطا کی کیتا ہے کہندا شاہ جی کوئی پھڑندا وا باں پھڑندا وا بازو پکڑ کر شاہ صاحب نے فرمایا کیویں کہندا جیڑا تھلے نہ او چھڑا نہیں سکدا تے جیڑا میرا پھڑ لے میں چھڑا لینا پیر سمیر سے چاہ کے فرماتے ہیں اج باں پھڑنی ہے کہ پھڑانی ہے سبحان اللہ کہنا میری بان پھڑ لو پیر سید میرے لیے شکر کار انج گھٹ پکڑیا ہے او سے بولی چھو اٹھوار بولی چھو اٹھوار کردہ ہے سائیاں تلا لا دو آپ نے زور لایا اکھنے کو حضور چھوٹے لگی جائے آپ نے زور لایا آپ کی انگلی میں نشان او دے گھٹ گھٹ آ گئے قدمہ کا سر رکھے کردہ علی دیا پترا جے بان پھڑ رہی ہے تک قیامت تک چھڑی سبحان اللہ پیر سید غلام قادر شاہ فرمان جستی بینی پیر سید محبوب آلو پڑے اگر سید بادشاہ قیامت تک چھٹینا جستی بینی سلامت صحابت نبی پاک نے پکڑ کے فرمایا ہوئے جس کا نام مولا اس کا علی اب میں وہ بندہ دیکھوں گا کون ہے جو
علی کے نام پہ ہاتھ اٹھائے گا فقیر اپنا کلام دے رہا ہے کلام دے رہا ہے ہاتھ نیچے نہیں سارا معاملہ ٹھیک ہو گیا اب ہاتھ چاہیے من کنت مولا علی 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 کہنا ہے کہنا ہے وہ بندہ بولے کیمرامین بھائی بندہ لب کے دے متھے تے تریڑیاں آ گئیاں او ساڈا نہیں کہ دا سینہ مدینہ بن گیا اس کا ہاتھ جا اسٹیج سے لے کے نیچے تک ہاتھ بلند کر کے بول من کنت مولا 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 میرے نبی نے بولا دعا دے گا یا بد دعا دعا
صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا ہوگی آپ کی زیادہ ہوگی چولیا مورا درل پر